یہ کلام جو ہے وہ حضور بابا جی گولڈ لکش کی پیر سید میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ نے یہ کلام لکھا. جب آپ مدینہ آباد جا رہے تھے تو راستے میں پڑاؤ کیا وادی حمرا میں, قافلے نے وادی حمرا میں پڑاؤ کیا, رات وہاں پہ گزاری. جب رات بابا جی سوئے تو سرکار کی زیارت ہوئی, سرکار کی زیارت ہوئی. تو جب سرکار کی زیارت ہوئی, زیارت کی, بڑے خوش ہوئے اور اپنی قسمت میں ناز کیا, اللہ نے کرم فرمایا. تو جب واپس آ گئے وطن تو وہ یاد آئی باپ, وہ باپ یاد آئے. پھر دل کیا میں پھر جو ہے وہ آقا کی زیارت کروں, آقا کی زیارت کروں. تو جب وہ زیارت کی ہوگی تو اس وقت آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک چادر مبارک لی, یمنی چادر تھی, یمنی چادر. اب پیر میرے علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس وقت کو یاد کر کے آقا کی بارگاہ میں پھر عرض کر رہے ہیں. کیا عرض کر رہے ہیں؟ کہتے ہیں لہو مکھ تو خاک پر دیا من, سبحان اللہ,